لاہور کے مختلف علاقوں میں تیز ہواؤں کے ساتھ کہیں تیز اور کہیں ہلکی بارش شروع ہو چکی ہے۔ شہر کا موسم خوشگوار ہو گیا ہے۔ موسم کا حال بتانے والوں نے آئندہ 24 گھنٹوں کے دوران مزید بارش کا امکان بھی ظاہر کیا ہے۔ بتائیں گے اس حوالے سے نمائندہ پبلک نیوز حسن خالد۔ لاہور میں دن بھر گرمی رہی، سورج اپنی آب و تاب سے چمکا، تاہم رات گئے اچانک سے تیز ہوائیں چلنے کا سلسلہ شروع ہو گیا ہے اور شہر کے مختلف علاقوں میں کہیں تیز اور کہیں ہلکی بارش بھی ہونا شروع ہو گئی ہے، جس سے شہر کا موسم خوشگوار ہو گیا ہے اور درجہ حرارت میں بھی اب کمی دیکھنے میں آ رہی ہے۔ اس وقت شہر میں تیز ہوائیں چلنے کا سلسلہ جو ہے وہ جاری ہے اور محکمہ موسمیات کے مطابق کم سے کم درجہ حرارت 27 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا ہے، جبکہ 10 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے اس وقت شہر میں ہوائیں چل رہی ہیں۔ اور موسم کا حال بتانے والوں نے یہ بھی پیشن گوئی کی ہے کہ آئندہ 24 گھنٹوں کے دوران شہر میں کہیں تیز اور کہیں ہلکی بارش کے مزید امکانات ہیں۔ لاہور کے مختلف علاقوں میں تیز ہواؤں کے ساتھ کہیں تیز اور کہیں ہلکی بارش شروع ہو چکی ہے۔ شہر کا موسم خوشگوار ہو گیا ہے۔ موسم کا حال بتانے والوں نے آئندہ 24 گھنٹوں کے دوران مزید بارش کا امکان بھی ظاہر کیا ہے۔ بتائیں گے اس حوالے سے نمائندہ پبلک نیوز حسن خالد۔ لاہور میں دن بھر گرمی رہی، سورج اپنی آب و تاب سے چمکا، تاہم رات گئے اچانک سے تیز ہوائیں چلنے کا سلسلہ شروع ہو گیا ہے اور شہر کے مختلف علاقوں میں کہیں تیز اور کہیں ہلکی بارش بھی ہونا شروع ہو گئی ہے، جس سے شہر کا موسم خوشگوار ہو گیا ہے اور درجہ حرارت میں بھی اب کمی دیکھنے میں آ رہی ہے۔ اس وقت شہر میں تیز ہوائیں چلنے کا سلسلہ جو ہے وہ جاری ہے اور محکمہ موسمیات کے مطابق کم سے کم درجہ حرارت 27 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا ہے، جبکہ 10 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے اس وقت شہر میں ہوائیں چل رہی ہیں۔ اور موسم کا حال بتانے والوں نے یہ بھی پیشن گوئی کی ہے کہ آئندہ 24 گھنٹوں کے دوران شہر میں کہیں تیز اور کہیں ہلکی بارش کے مزید امکانات ہیں۔